श्री नाजिन, प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में आपको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं और ब्रेक पर जाने से पहले जो है वो सवाल जवाब का सिलसिला जारी था, उसी के जवाब की तरफ बढ़ेंगे क़िबला की तरफ के वो उन्होंने कहा कि अबू धाबी के अंदर जो चांद अनाउंस करते हैं अगर हम उसके ऊपर ईद मना लें या ईरान को फॉलो करें, क्योंकि अबू धाबी का चांद उन्होंने कहा कि मशकूक इस वजह से है कि उसके अंदर ये होता है कि वो बाज़ दफ़ा अनाउंस कर चुके हैं कि जी हम जो है उस पर कफ़ारा दे रहे हैं, हमने गलत जो है वो चांद करा दिया है। वो तो क्या राय हल है, क्या किस तरह से वहाँ पर जो आलिम मोहम्मद के मानने वाले हैं वो किस तरह ईद करें, क्या फॉलो करें? देखें, सबसे पहले आपको देखना चाहिए जो मराजीन के दफातर हैं वहाँ, उनके पास जाएं या उनको फ़ोन करें। वहाँ हतमन एक दफ्तर होगा, दो दफ्तर होगा, आयतुल्लाह खामनाई के भी होंगे वहाँ, आयतुल्लाह सिस्तानी के भी नुमाइंदे होंगे। अगर वहाँ जा के आप सवाल करेंगे तो वो आपको बता देंगे भाई क्या अबू धाबी में वहाँ चांद नज़र आया या चांद नज़र नहीं आया। तो ये फतवा ये कहता है भाई, अगर आपके मुल्क के अंदर चांद नज़र आया हो तो फिर आप करें, आप देखें। अगर वो जो गवर्नमेंट है आप उनको आदिल नहीं समझते तो फिर उनकी नज़रिए से आप नहीं चल सकते। जो आदिल गवाह होंगे उनसे आप पूछ सकते हैं या आप ख़ुद देख सकते हैं, अगर चांद नज़र आया हो तो फिर आप या रोज़ा रख सकते हैं या ईद कर सकते हैं। वाज़े से बात है, अगर आप दफातर से रुजू करें वहाँ आपको वो बता सकते हैं अगर चांद नज़र आया है या नहीं आया, अगर रोज़ा रखना है या ईद करनी है। जहाँ से ईरान ताल्लुक़ रखता है, अगर ऐसे हो सकता है अगर ईरान में रोज़ा है तो आप वो ईद कर रहे हैं, आपका रोज़ा भी हो सकता है, क्योंकि जो हराइज़न का फ़र्क है वो मिडल ईस्ट में वो फ़र्क करता है। अगर वो ईरान रखता है रोज़ा आपके यहाँ या वहाँ शायद वो रात हो, आपके यहाँ दिन हो, आपके यहाँ रात हो, उनके यहाँ रात हो, ऐसे यानी इख्तलाफ हो सकता है। उनके ईरान के फतवा से आप फॉलो नहीं कर सकते आजकल, क्योंकि वहाँ हराइज़न का फ़र्क होता है। अगर वो ईद कहें तो आपके यहाँ चांद नज़र ना आए तो फिर आप ईद नहीं कर सकते। तो आप जो राय हल यही है, आप जो दफातर मराजीन के दफातर हैं वहाँ रुजू करें या आप ख़ुद चांद को देखें या तो आदल भी साफ होता है ना वहाँ, तो ऐसा वेदर नहीं है, ऐसा वेदर नहीं है जो बादल हों और मतलब वो आप आराम से वो आंख से देख सकते हैं। खुद मतलब कई बार देखा है, मतलब वो तो देख सकते हैं। दो फतवे, या अगर आप आंख से देखेंगे या आप टेलीस्कोप से देखेंगे तो जहाँ बादल नहीं है वहाँ आप आराम से देख सकते हैं, तो वाज़े तौर पर नज़र भी आ सकता है। जहाँ बादल होंगे या कोई क्लाउडी एनवायरनमेंट है वहाँ आप टेलीस्कोप से भी देखें। तिब के फतवा, तिब के मराजी, आप जहाँ जिस मर्जे की तकलीद करते हैं वहाँ रुजू करें, उन दफ्तर में या फ़ोन कर सकते हैं, उनको पूछ सकते हैं हमारा रोज़ा कब था और कब चंद नज़र आया आपकी नज़र में, चूँकि वो नुमाइंदे हैं वहाँ उस मुल्क के अंदर, वहाँ नुमाइंदे हैं, वो उनके ऊपर हुज्जत बनती है आपको बताना। ठीक है, तो ये वाज़े, अगर आप उस हुकूमत को आदिल नहीं समझते हो, वो गलतियाँ भी कर चुके हैं तो उनको शियों का पॉइंट ऑफ व्यू जानने की कोशिश करें। ठीक है, उम्मीद है कि हमारे भाई को मुतमईन हुए होंगे। तो बात हो रही है कि ये माह मुकद्दस रमज़ान है और इसके अंदर खुदा ने बख्शिश का, दरगुजर का, आग से निजात का, मतलब अशर रहमत हम लेके चल रहे हैं और उसके अंदर गुफ्तगू हो रही है रोज़, मतलब ऐसा एक फैज़ है जो कि थमने में ही नहीं आता। जितनी इसमें आप गुफ्तगू करें उतना इसके ऊपर जो है वो इतना इसके ऊपर गुफ्तगू की गई आइम्मा की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, मतलब फिर हम देखते हैं कि एक तरफ इस उम्मत को तो किस नहज पे होना चाहिए था, किस बुलंदी के ऊपर होना चाहिए था, जिसके पास इतनी बड़ी जो है वो इल्हामी किताब हो, जिसके पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा पैगंबर हो, जिसके पास ऐसे आइम्मा हो जिन्होंने कोई चीज़ नहीं छोड़ी इसके ऊपर गुफ्तगू ना की हो, और फिर हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में वर्स्ट तरीन कंडीशन मुसलमानों की इस वक्त, जो पाकिस्तान में जो कराची में ऐसे हीट वेव हुई तो आप उसके जवाब में हमारे देखें कि क्या उन्होंने लोगों का हशर किया, क्या सहूलत दी, मतलब कफन तक महंगे कर दिए,
मेडिसिन गैप कर दी, हॉस्पिटल्स महंगे हो गए, मतलब कोई मौका नहीं जाने देते मुसलमान होकर अपने ही भाइयों को डसने के लिए। तो ये अलमिया नहीं है तो क्या है, इसके पास ऐसे खजाने हो फिर ये हो रहा हो। जैसे आपने कहा भाई रसूलुल्लाह भी थे, अहमद भी थे, सब दीन वहाँ कामिल हो के वहाँ हम तक पहुँचा। जैसे कुरान की आयत है अल्योम लकुम दीनकुम वली, वो हमको मिलती है जो रसूल ने खुद कहा भाई आज दिन मैंने दीन आपके लिए मुकम्मल किया है, अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम, यानी इसके बाद जो चीज़ आएगी वो सब बिदा होगा, जो आप दीन के अंदर शामिल करेंगे वो सब खारिज है इस दीन से, जो आप जो नए फ़िरक बन रहे हैं, नए मज़ाहिब बन रहे हैं, वो सब दीन से खारिज हैं। जैसे यहाँ ही ताल्लुक रखता है ये फगीवनेस और मगफिरत, और इस महीने की अजमत की बरकत महीना है, बाबरकत महीना है, तो हम इस महीने में जो हमको चाहिए वही बनना चाहिए, जो हम थे उनको छोड़ के, अगर हम गुनाहकार थे उस बदी को छोड़ के हम जो बारगाह इलाही के अंदर आके, तो मगफिरत और बख्शिश का महीना है इस महीना। तो जब हम बारगाह खुदा के अंदर आके मस्जिद में बैठ के या कोई अपना कमरा हो बैठ के हम दुआ करें अल्लाह सुबहान व तआला को, तो हतमन और अल्लाह सुबहान व तआला वो आपकी दुआ को सुनेगा। और जब इंसान दुआ करता है अपने खुलूस नियत के साथ, वो कभी खुदा ऐसे नहीं रद्द करने वाला नहीं है, जो आप दुआ करेंगे वो मुस्तजाब हतमन होगी अगर खुलूस नियत के साथ होगी, अगर आपकी मसलहत की तिब्क होगी वो, तो हतमन वो दुआ कबूल हो जाएगी। जैसे अगर दुआ आप रिपेंट करें, आप मगफरत के पीछे जाएं, तो ऐसे ही होगा जो आप खुदा आपको एक कमरे में बिठाएगा, जो आप उस कमरे के अंदर आप मुती बन जाएंगे, यानी वो जो एक सर्कल है वो आप सर्कल के अंदर आ जाएंगे, वो सर्कल उसका नाम क्या होगा, मुती होगा, या आप मुत्तकी बन जाएंगे। ऐसे नतीजे आपको मिलेंगे दुनिया में, जो ख़राब जो काम हो रहे हैं आपको, आपके सामने सब कुछ वाज़े हो जाएगा, आपको जो बदी है दिल के अंदर, वो रूह के अंदर जो बदी है, जो पलीदी जो तारीकी है अंदर, वो तारीकी जो अंदर है, खुदा जो खुद कहते हैं मिनज़ुलमात इला नूर, जो हम मैं जो आप जो पुकारेगा मैं उसको ही हिदायत करूँगा, मैं उसको उससे तारीकी से नूर की तरफ लेके जा जाऊँगा। तो हम देख सकते हैं जो इंसान यानी चाहता है इस दुनिया में खूबी करे या खुदा की इताअत करे, वो सही मानों से अगर इताअत करे, अगर दुआ करे, वो खुदा को पुकारे, तो फिर हतमन बिल्कुल उसने साफ कहा है कि मैं सफ़र कराऊंगा, मतलब तुम्हें अगर जुल्मात में होगी तो नूर की तरफ ले आऊँगा। बिल्कुल कुफर, अगर और वो लोग जो कुफर इख्तियार करेंगे उनको निकाल दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा, वो जालिम से हो जाएंगे, जालिम से होंगे। मतलब जो फी ज़माना खवारिज हैं जी, मैं कि अब देखें कि कुरान की आयतें भी पढ़ रहे हैं, अल्लाह अकबर भी कह रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, वो क्या है, खुरूज हो गया, निकाल दिया गया। अब कहते रहो या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, लगाए रहो तोते इतना रट, क्या फ़र्क पड़ता है, कर क्या रहे हो, वो तो अमल बता रहा है पूरी दुनिया को कि जो रिलीजन ऑफ पीस है और उसके जो ठेकेदार बने हुए हैं उनका क्या मज़हब है, आशकारा है, क्या छुपी हुई बात है। ये हंसने की बात है ना, अगर वो इंसान आप खुद नज़र आता है ये काम ख़राब है, इंसान को कत्ल करना, इंसान को मारना दिया हो उसके ऊपर है, इस्लाम कहता है एक आदमी को मारें आप उसको दिया है इस्लाम के नज़रिए से, अगर एक आदमी एक को कत्ल करें, एक को मारें, गोया सब दुनिया को जो उम्मत दुनिया उसको कत्ल किया आपने हदीस में अंदर। तो अगर एक आदमी को कत्ल करता है तो आप नहीं देख सकते ये
عمل جو کیا آپ نے خراب ہے کام، یہ خدا کے سامنے یہ ٹھیک نہیں ہے، وہ نہیں سوچتے یہ آدمی. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو کچھ لوگ ہیں جو قتل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ نے اپنی روزی یہ قرار دی ہے وہ لوگوں کو قتل کر رہے ہیں. معاملہ آ جاتا ہے امائدین پر جو ان کے بڑے ہیں، وہ بیٹھ کے ان کو ان کی اصلاح نہیں کرتے، ان کو سیف کرتے ہیں، بچاتے ہیں. اگر آپ میڈیا پر دیکھیں بیٹھ کے، پاکستان ہو یا کہیں پر بھی ہو، جو بڑے ان کے بیٹھے ہیں وہ یہ نہیں، وہ حافظ بھی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، یہ نہیں کہ بیٹھ کے ان کو ان آیتوں سے قائل کریں گے تم غلط کر رہے ہو، انسانیت خون مارو، بلکہ وہ ان کو مختلف القابات دے کر، مجاہدین و فلاں و یہ و وہ فلاں ڈھمک، ان کو سیف کرتے ہیں. معاملہ یہاں خراب ہے. میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا دو تین مہینے پہلے، یہ جو داعش کی گروپ ہے، یہ جو ٹیررسٹ گروپ ہے، وہ ایک وہاں اندر جا کے، وہ جو ٹریننگ کیمپ ہوتے ہیں وہاں جا کے اس نے فلم کیا ہے. جو وہاں اندر کی فلم ہوتی ہے، بچوں کو بٹھا کے لائنوں میں تو قرآن حفظ کر رہے ہیں، کرا رہے ہیں ان کو، تو ایسے ایسے دم کر کے چکر آ جائے. تو دیکھ سکتے ہیں. اور جو عالم ہیں وہاں، وہ سب کو جو تفسیر کا جو آیتیں ہیں، وہ تفسیر کو غلط بیان کرتے ہیں. بھائی تو اب شروع سے کی تعلیمات ہی ایسی ہوں تو کیا ہوگا پھر. السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب. علی مسجد لندن سے بول رہا ہوں. جناب آپ کو اور بیٹے کو بھی مہاتما کے ساتھ سلام پیش کرتا ہوں، محمد رضا کو، آپ نے مہمان کو بھی. تو بات یہ کہ آپ کی میں باتیں سن رہا ہے کہ آپ کی بات بڑی زبردست ہے کہ مسلمانوں کے اندر اگر سچائی آ جائے اور اللہ تعالیٰ کے رسول کی دل میں محبت آ جائے تو کام پھر بن سکتا ہے، ورنہ روزے رہ کر اور نمازیں پڑھ کر شیطان کی طرح اللہ تعالیٰ سے دوری اور نبی سے دوری، یہ کیسے ممکن ہے کہ انسان معرفت حاصل کر سکے؟ جس عبادت میں محبت نہیں، جس عبادت میں تابعداری نہیں، اور جس عبادت میں خدمت نہیں، وہ عبادت کیسے ہو سکتی ہے جناب؟ تو میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں، تو میں بچوں کو سلام کرنے کے لیے ٹیلی فون کیا اور آپ کا دل بھی بڑھاتا ہوں کہ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے نبی والے بات کا نعرہ لگاتے رہے اور شیطانوں کو جلاتے رہو، کیونکہ شیطان نہ فرمان ہے اللہ تعالیٰ کا اور اللہ تعالیٰ کے نبی کا. جو لوگ بھی اللہ تعالیٰ کے نبی والے بیت حضرت علیہ السلام کی نافرمانی کرتے ہیں وہ بھی اس درجے میں آ جاتے ہیں، کیونکہ نافرمانی کرنے والا یہ شیطان ہے اور بے ادبی بھی شیطان ہے. تو میری دعا ہے کہ ہم سب لوگ نماز روزہ کر کے اپنے آپ کو سچائی کی طرف لے کے آئے تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہم لوگوں کے نزدیک آ جائے اور ہم دو سے بچ جائے جس کا اندر پتھر اور انسان ہے. جناب اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور جناب کو ادب کے ساتھ پھر سلام پیش کرتا ہوں. بزرگوں میں سائے اسی لیے کہتے ہیں کہ سر پہ سلامت رہے، حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور جو ہے وہ بہرحال مطلب ایک سوال بنتا ہے، ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کو برا لگے مگر سوال تو ہے کہ جو ہم حالت دیکھ رہے ہیں مسلمانوں کی پستی کی، تو میں سوچ رہا تھا کہ آخر مسلمان ایمان کب لائیں گے؟ قرآن تو پڑھ لیا، سنت تو سیکھ لی، سب کچھ سیکھ لیے، اونچی اونچے مینارے بنا لیے، ایمان کب لائیں گے؟ اگر ایمان لائے ہوتے تو یہ تو نہ کرتے کہ نمازی کو خون سے نہلاتے، کسی سے کسی کا باپ چھین لیتے، کسی سے کسی کا جوان بیٹا چھین لیتے اور اللہ اکبر کہہ کے. آخر کب ایمان کب لائیں گے؟ ہم تاریخ میں بھی دیکھ سکتے ہیں، نبی کا دور، امام علی کا دور، امام حسین کا دور. امام حسین کیوں قائم، کیوں کہتے ہیں امام حسین کا اسلام کو بچایا، کیوں کہتے ہیں؟ وہ فقط دیکھنا، وہ فقط وہاں درس وہی ہے جو کہتے ہیں اسلام کو وہاں پروٹیکٹ کیا گیا ہے، جو وہاں سے ہم دیکھ سکتے ہیں حق اور باطل کون پہ تھا. جو ہم جو کربلا کا جو حادثہ ہوا ہے، وہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کون حق پہ تھا، کون باطل پہ تھا. امام حسین جو کہتے ہیں
ان کے خلاف آئے وہ ایسے نہیں تھا جو خدا کے حکم سے نہیں تھا، وہ خدا کے حکم سے وہ ہوا کربلا میں گئے. وہ کوئی کہتے ہیں بھائی امام حسین کو پتہ تھا وہ شہید ہونے والے ہیں تو کیوں گئے وہاں جا کے، یہ خود حکمت اس کے پیچھے ہے. وہ حکمت یہاں آپ بیٹھ رہے ہیں، یہاں ہم جو ہیں اس دنیا میں اس حکمت سے ہم یہاں ہیں. یہ جو درس ہم کو مل رہا ہے تاریخ سے، ہم کو یہی سوچنا چاہیے بھائی اگر ایمان ہم کے اندر ہوتا تو ہم سب اولیاء نہیں بن جاتے، ہم سب متقی نہیں بن جاتے اس دنیا میں، کوئی فساد نہیں ہوتا یہاں اس دنیا میں. دنیا اگر پورا دنیا میں اگر انسان کے اندر وہ ایمان ہوتا، ایمان کہاں کب ہوتا ہے؟ جب آپ ایک درجے پہ آ جائیں، ایک سٹیٹس پہ آ جائیں، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حکم کے اندر جو چیز ہے، حکم اللہ نے جب جو حکم دیا آپ اس حکم کے مطابق آپ چلیں گے تو پھر ایمان لے کے آئیں گے. ایمان ایسے زبان سے نہیں ہوتا ہے بھائی، ہم تاریخ میں دیکھتے ہیں جو ایمان فقط زبان سے انہوں نے ان کو ان کے سامنے پیش آئی ہے، یعنی ہم انہوں نے فقط کہا بھائی میں رہا ہوں وہ مسلمان، میں مسلمان ہوں، میں ایمان لے کے آیا ہوں نبی کے سامنے، میں ایمان لے کے آیا. نہیں، ان کے بعد بھی ہم تاریخ میں دیکھتے ہیں، ان کی زندگی میں دیکھ کے ہم کو پتہ چل جاتا ہے بھائی ان کی ایمان کتنا تھا، کیسے ایمان تھا ان کا، کتنا ہے ابھی جو کتنا رہے گا. آج کا جو واقعہ ہے وہ بین ثبوت ہے، ثبوت ان کے نفاق کے اوپر، ان کے خارجیت کے اوپر بین دلیل ہے کہ کیا حلق سے نیچے اترا کیا ہے. یہ سب واضح کر دیتا ہے، یہ سب کچھ جو آج کل ہو رہا ہے وہ ایک جگہ لیڈ ہو رہا ہے، اور منبع کون ہے، وہ کہاں ہے، وہ سب کو پتہ ہے. ہم یہاں مستقیم تو بیان نہیں کر سکتے، سب کو واضح ہے. یعنی ایسے ہے جیسے آپ کے سامنے پانی ہے، وہ آپ کہہ نہیں کہہ سکتے، سب جانتے ہیں، شریروں کو سب جانتے ہیں. آپ کو نہیں کہہ سکتے یہ کیا ہے، میں آپ کے سامنے ایک پانی کے گلاس رکھوں، میں آپ سے نہیں پوچھیں گے یہ کیا ہے. سفیان کی اولاد کو سب جانتے ہیں، سب جانتے ہیں. یہ تو جو وہ کام کر رہے ہیں سب کو پتہ ہے، جو وہ کریں گے سب کو پتہ ہے، جو کر رہے ہیں وہ بھی کریں گے. تو شیطان سے تو ڈرتے نہیں ہیں، وہ شیطان کے دوست ہیں، خدا سے بھی تو نہیں ڈرتے. وہ کہتے ہیں شیطان ہمارے ساتھ ہے. جب ہلاک ہوتے ہیں، جیسے فرعون تھا جب ہلاک ہو گیا تھا، وہ خدا کو پکار رہا تھا، اس کو فائدہ نہیں تھا اس وقت. تو ہم کو یہی سمجھنا چاہیے اگر ہم سیدھے راستے پہ چلیں گے تو خدا ہم کو مدد کریں گے، اور ائمہ اطہار ہم کو کمک کریں گے. یا علی کہے کہ ہم ایمان، ہمارا ایمان تازہ ہوگا. یا علی کہے کہ ہمارا ایمان تازہ ہوگا، جب ہم علی کو نام پکاریں گے تو ہمارا ایمان تازہ، اور جو جذب آئے گا نا ہمارے دل کے اندر، وہ جو آگ ہے اس کو پانی کے اوپر بگھا دے گا. ایسے ہے، کیونکہ یہ محنت ساری اسی لیے ہوتی ہے کہ تمام اقوام عالم کو متوجہ کیا جائے اس اسوا کی طرف، انسانیت کا، جس کو کہ خدا نے بنا کے بھیجا، محمد آل محمد. اگر ہم سب کو کاٹ دیں گے، الگ کر دیں گے، تو پھر ہم میں اور تکفیریوں میں کیا فرق رہے گا؟ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس آواز کو لگائے جائیں جو کہ ہمارے ائمہ نے اس سلسلے کو جاری کیا، اور ہم کو یہ فرض بنتا ہے کہ جو ہمارا پرچم ہے، شیعیت کا پرچم ہے، اس کو بلند کرنا ہے بس. تو جو مدد آئے گی وہ اللہ سے آئے گی، نبی سے آئے گی، اور ائمہ اطہار سے آئے گی. اور دیکھنا نہیں ہے بھائی، آپ ہم اگر کہیں گے ہم شیعہ ہیں ہم کو مار دیں گے، یہ ڈرنے کی بات نہیں. ہم شیعہ ہیں، ہم شیعہ رہیں گے. بدترین تاریخ کے دور سے نکل کر آئے ہیں، ابھی تو آپ کروڑوں میں، لاکھوں کروڑوں میں ہیں. تو اس دور سے نکل کر آئے ہیں جہاں پر آپ کو یہ نہیں پتا تھا کہ کویت میں کتنے ہیں، بحرین میں کتنے ہیں، بغداد میں کتنے ہیں، تو فلاں شہر میں کتنے ہیں، فلاں ملک میں کتنے ہیں، اور آپ کے خون سے گارے بنائے جا رہے تھے، دیواروں میں چنا جا رہا تھا. اب جب پوری فکر تشیع کی عالمگیر ہو گئی، کون سا دنیا کا شہر ہے جہاں پر مولا کے نام کو بلند نہیں کیا جاتا، ان کا ذکر نہیں کیا جاتا؟ تو اب کھسیانی بلی کی طرح
ہم بند ہو چکے ہیں. شیعوں کو تو سوچنا ہی نہیں, میں سمجھتا سوچنا ہی چاہیے کہ وہ اب کبھی بنو امیہ سے کنٹرول میں آ سکتے ہیں, کبھی نہیں. اس وقت نہ آئے تو اب کیا آئیں گے؟ یہ تو شرارت ہے, کیونکہ ہمیں ایسا درس نہیں کہ ہم کسی کی مسجد میں گھس جائیں, ایسی بات کریں. یہ شریر ہے, چونکہ کرتے ہیں پھر سمجھتے ہیں کہ فتح یاب ہو گئے. فتح یاب نہیں ہو گئے, یہ کھسیانی بلی ہے جو کھمبا نوچ رہی ہے. اور اس کے علاوہ کیا ہے اس نے جو میسج کیا دیا آج کا, رمضان کے ماہ مقدس میں, ماہ مبارک رمضان میں مسلمانوں کو, ان کی جماعت کو خون سے نہلا کر کیا تعلیمات دی؟ کیا اس سے لوگ اٹریکٹ ہوں گے؟ کیا اس سے کوئی غیر مسلم مسلم ہوگا؟ کیا دیا میسج؟ ایک ہی دیا. کیا میسج دیا؟ میں شیطان ہوں, میں شیطان ہوں. تو اس سے فائدہ کیسے ہوا؟ شیطان کا فالوور بن گیا ہوں. نہیں, مطلب الہی قوتوں کو فائدہ ہوا اسے, بس. کیونکہ جو لوگ حق و سچائی کی راہ کو ڈھونڈ رہے ہیں ان کے لیے روشنی مل گئی, ان کو راستہ اور آسان ہو گیا. ان کو جو مکس ہو رہا تھا وہ اس کو علیحدہ ہو گیا اور صاف نظر آئے گا ان کو کہ جی اصل راستہ کون سا ہے, کیونکہ شیاطین کا راستہ ہے. کون فالو کرے گا ایک ایسے دین کو جو مسجد میں جا کے بم پھاڑ دے, ایک ایسے دین کو جو لوگوں کو ذبح کرے, جو پانیوں میں کیج میں بند کر کے پانی میں ڈبو دے, جو زندہ جلا دے. تو کر تو رہے ہیں, مگر یہ کہ اس سے نقصان. بہرحال بہت خوبصورت جو ہے وہ گفتگو ہوئی, اور ہم مشکور ہیں آپ کے, ممنون ہیں, شکر گزار ہیں کہ آپ نے قیمتی ٹائم جو ہے وہ ہمارے پروگرام کو دیا. اور اس کے ساتھ ہم چونکہ روز جو ہے وہ ہدایت کی ٹیم کا یہ جو ہے وہ وزٹ جاری ہے مختلف حسینیات میں, مختلف مساجد میں, آپ کے ساتھ مومنین کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ افطار کر رہے ہیں. اب پروگرام کال نہیں لے پائیں گے کیونکہ ہم جائیں گے حسینیہ برلے لائف, اور کچھ ہی لمحات میں آپ جو ہے وہ ہماری لائیو ٹرانسمیشن وہاں سے دیکھ سکیں گے. جب تک کے لیے ٹھیک ہے, ہم جو ہے ہمارا رابطہ وہاں سے برقرار ہو جائے گا ابھی, چونکہ ہم وہاں پر چلے جائیں گے لائیو. جب تک کے لیے مجھے اور اسٹوڈیو سے قبلہ محمد رضا کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.